أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين أحباب بڑی خوبصورت بزم بڑے خوبصورت لوگ تشریف فرما دعا ہے اللہ پاک اس نیک بزم نو سجانا تھوڑا آنا میرا پڑھنا تھوڑا سننا اپنی پاک کو بلند بار کا چھو بولو منظور فرمائے یقیناً صالح صاحب کی محفل ہے اللہ پاک مرحوم دے درجات بلند کرے حاضری کا وسیلہ بنے میرے بڑے بھائی ملک کفایت وان گولڑوی صاحب اللہ پاک انہاں نو سلامت رکھے مسلسل رابطے دے وچ رہے عدنان بھائی اور دیگر احباب دعا ہے اللہ پاک انہاں سارے دی جڑی جڑی ڈیوٹی لگی سی اللہ پاک اس ڈیوٹی نو اپنی پاک بلا پار کا چھو بولو منظور فرمائے اور یقینا میں چند چہرے دیکھ رہے ہیں بڑے ذوق والے بیٹھے نے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس بزم اس علاقے دے وچ کوئی بھی بیمار ہے کسی بھی بیماری سے مبتلا ہے بے اولاد اللہ پاک اولاد نرینا عطا فرمائے بیماریاں دور فرمائے میرے بھائی نے میرے میاں چنوں دے وچ فائدہ بھائی کچھ دیر تو انہاں دے والد صاحب بہت زیادہ بیمار نے نعت خان عبداللہ امین صاحب اللہ پاک انہاں دے والد محترم نو شفائے کاملہ عطا فرمائے میرے والدین نو اللہ پاک شفائے کاملہ عطا فرمائے تے ہن یار میں انہاں سفر کر کے آیا بیٹھا ہاں تے اے جڑا اگلا کلین ہے نا ایتھے چند بندے چاہیے نے تسی تھوڑا تھوڑا ایتھے اگے تشریف لے آؤ مہربانی کرو جڑے ادھر بیٹھے نے بھائی جان شاہ جی ادھر آؤ آجو مہربانی کرو اٹھو ذرا حرکت چ برکت دے تھوڑا تھوڑا قریب تشریف لے آؤ میرے آقا سماعت فرما رہے مل کے پڑھو صلی اللہ علیہ پڑھیے
दोनों जहां में जिंदा है हुसैन।